نحمده و على رسوله علیہ اما بعد امآبات بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے آج ہمارا درس کا رب رب العالمین کے درس کے سلسلے میں جو درس کا سلسلہ تھا آج رب العالمین کا درس انشاءاللہ اللہ اختتام پذیر ہوگا اور زندگی رہی تو انشاءاللہ شاء کل الرحمٰن رب العالمین الرحمن, الرحمن الرحیم سے درس شروع ہوگا تو آج ایک نظر ہم مکمل طور پہ رب العالمین کے تشریحات اور تفسیروں پہ ڈالیں گے آج ہمارا درس شروع ہوگا حضرت شاہ عبدالعزیز العزیز الشد نلوی رحمۃ اللہ تعالی کے بیان سے کہ وہ فرماتے ہیں کہ مخلوقات کے بارے میں کچھ انہوں نے تذکریہ فرمائے ہیں جو میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا وہ فرماتے ہیں کہ عالم ربوبیت میں یا رب نے جو بنائے ہیں ان کے مخلوق کے حوالے سے اس طرح ہے کہ یا تو وہ روح نیک محض ہے یعنی صرف وہ نیک ہے اور وہ فرشتے ہیں وہ پانے کے محضاز آندرا فرشتہ گویا اس کو فرشتے کہتے وہ بدن یا محض یعنی بالکل برے ہیں اور اس کو شیاتیم کہتے یا پھر دخلتے مکس ازنی کو پر یا پھر ایسا ہے کہ اس میں رب الرب میں جو اللہ نے مخلوق بنائے اس میں یا پھر یہ ہے کہ وہ دونوں مکس ہیں اور وہ ازنی کو پر تو آنہا دو قسم ہیں پھر وہ بھی دو قسم کے ہیں جن و ارواح بنی آدم تو جن اور انس فرشتے تو محض نیک ہو گئے شیاطین محض برے ہو گئے اور ان میں سے پھر دو آ گئے کہ جن میں سے انس اور جنس دونوں میں اچھائیاں بھی اچھے بھی ہیں اور برے بھی ہیں تو یہ تین مخلوق ہو گئے ٹھیک اب وہ فرشتہ نے قسمان پھر فرشتے تین قسم کے ہیں اول فرشتہ کے متعلق اجسامن کچھ فرشتے ان سے ہیں کہ ان کا تعلق اجسام سے ہے جسموں سے ہے خواب اجسام تعلق ناشتر باشر چاہے وہ اجسام علوی سے تعلق رکھتے ہیں مثال کے طور پہ عرش جس نے اللہ تعالیٰ کے عرش کو کے خدمت میں ہوتے ہیں یہ بھی فرشتوں کا ایک قسم ہے وہ کرسی یا کرسی کو پکڑے ہوئے و یا داروہائی بہشت یا جو جنت میں ان کی ڈیوٹیاں ہیں وہ دوزخ یا وہ ہے کہ جن کی ڈیوٹیاں دوزخ میں ہیں وہ ساکنان نے المنتہا یا صدر المنتہا کے جو معمول ہے ساکن ہے وہ مجاوران بیت المامور یا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی حقیقت ادھر رکھا ہوا ہے جس کا شیطان نے وہ مشہور ہے کہ اس کا طواف چودہ ہزار سال کرتے تھے ایسے کتابوں میں نے پڑھا اس کو بیت المامور کہتے ہیں جو خانہ کعبہ کی حقیقت کا جو عالم علوی سے تعلق ہے اس کو بیت المامور کہتے ہیں تو وہ بیت المامور میں ان کے وہ ہے ڈیوٹیاں ہیں وہ کشندگا نے ستارہ اور ایسے فرشتے ہیں کہ ان کی ڈیوٹیاں ستاروں پہ ہیں وہ محرکہ وہ محرکہ نے سماوات اور آسمانی نظاموں کو چلانے میں ڈیوٹیاں ہے وہ دربانہ نے انہا یا پھر ان کے آسمانوں کے دروازوں پہ ڈیوٹیاں ہے وہ بردر در، در، دریا کوہا یا ہمارے دریاؤں میں یا ہمارے پہاڑوں میں ٹھیک جی؟ وہ درختان یا پھر درختوں کا یا پھر وہ مواقعات جو ہر انسان کے ساتھ صبح سے شام تک ایک ہوتا ہے اور شام سے صبح تک دوسرا ہوتا ہے اس لیے فرمایا گیا ہے کہ جو جس طرح ہمارے اور آپ کے نقشے کے سلسلے میں صبح کے نماز کے بعد خاموشی سے بیٹھتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور اثر کو کرتے ہیں ان کا ایک وجہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہاں چن کے آپ کے یہ دونوں جو ڈیوٹیاں ہیں یہ چینج ہوتے ہیں تو وہ جو صبح آنے والا آتا ہے اور اس کو دیکھتا ہے کہ یہ اس میں بیٹھا ہوا ہے اللہ کے ذکر سے میں ہے مشغول ہے مصروف ہے تو اس کا نام لکھ دیتا ہے کہ جب ہم اپنی ڈیوٹی پر آئے تو ان کا وہ مصروف تھا اور یہ اللہ تعالی کا رحم اور کرم ہے انسان کے اوپر کہ شام تک اس کے گناہ نہیں لکھتا ہے انسان فرشتے وہ جو الٹے ہاتھ کے ہیں سیدھے ہاتھ والا نیکی فوراً لکھتا ہے اور جب وہ خطا کرتا ہے یا گناہ کرتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ ٹھہر جاؤ ہماری ڈیوٹی کا اینڈ تک ہو سکتا ہے کہ یہ توبہ کر لے استفار پڑھ لے پھر لکھ لینا تو جب وہ کو دوبارہ اس ذکر میں بیٹھ جاتا ہے تو وہ جو فرشتہ ہے ہے اس کو کہتا پورا دن کا نہ لکھو پورا اس کے خطائے اور اس کو لکھ دو کہ جب ہم صبح آئے تھے تب بھی اللہ کے ذکر میں تھا اور جب ہم اس کو چھوڑ رہے تھے تب بھی اللہ کے ذکر میں تھا تو اس آدمی کا تمام کا تمام جو ہے وہ عبادت میں شمار ہو جاتا ہے اور جو رات والا بھی اللہ القیاس کہ وہ لکھتا ہے کہ جب ہم رات کی ڈیوٹی والے آئے تھے تو وہ شام کو آتے ہیں نا تو یہ اصر کے نماز میں بیٹھا ہوا ہے شام تک تو اس کے بعد وہ لکھ دیتا ہے کہ جب ہم آئے تو ہم نے اس کو اللہ کے ذکر میں پایا عبادت میں پایا جب وہ صبح جاتا ہے تو پھر کہتا ہے کہ ہم نے اس کو چھوڑ دیا اس ذکر کے حالت میں تو پھر رات کے وہ نیند وغیرہ سب نہیں لکھا جاتا ہے اور یہی وجہ بھی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رات عشاء کی نماز با جماعت ادا کی آدھی رات تک اس کا لکھ دیا جاتا ہے عبادت میں اور جب اس نے صبح کا بھی نماز جماعت سے ادا کر لیا تو اس کے پوری رات عبادت میں لکھ دیا جاتا ہے اور خوش قسمت ہے وہ لوگ کہ پھر رمضان کے مہینے میں اللہ تعالی ان کو بغیر کسی مکہ جیسے میں ان کو کہہ رہا تھا یہ جو ہمارا ملا ہد ہے نا تو یہ ملا ہد کو میں یہی کہہ رہا تھا کہ بھائی کہہ رہا میرا موٹر سائیکل خراب تھا تو تم نے پلاننگ کیسے کی تھی کہ شام تک کہتا ہے رات تک میرا موٹر سائیکل ٹھیک ہو گیا آپ کو تو یہ موقع نہیں ضائع کرنا چاہیے اپنا کیونکہ یہ بہت قیمتی وقت ہے اور اس کا جو نتیجہ نکلے گا وہ بہت بڑی بات ہے وہ آپ اتنے کمزور کیوں ہیں کہ ایسے معمولی معمولی حالات آپ کو اتنے بڑے نعمت اخروی سے آپ کو روک دیں یہ تو پھر آپ کی حمد کے اور آپ کی دانائی کے اور آپ کے بندوبست کے اور آپ کے پلاننگ کی کمزوری ہے کہ آپ کر رہے ہیں ورنہ اللہ تعالیٰ توفیق دے دیتا ہے اس وقت آپ کے لئے وسائل بھی ہو جاتا ہے اگر آپ وہ مسئلہ کیا ہوتا ہے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتا ہیں یار تھوڑا سا یہ ہے یہ ذرا مشکل کام ہے جب ہم پہلے سے یہ کہہ لیتے ہیں نا تو وہ چیزیں ہمارے سب طاقتیں جو ہمارے ساتھ ہوتی ہیں جو اس نیکیوں میں ہمارے ساتھ دیتے وہ, ما... وہ جب ہم مایوس ہوتے ہیں ہم خود پہلے سے یہ فیصلہ کرتے کہ یہ نیکی ہے ذرا مشکل ہے میرے لیے تو وہ پھر آپ کے لیے حالات ایسے بن جاتے ہیں لیکن اگر آپ ایسا پرعزم ہو کہ آپ نے نیت کر لیا کہ یہ میں نے کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کی بیماری آپ کی کمزوری آپ کے وسائل اور تمام کے تمام کی چیزوں میں ایک طاقت پیدا کرتا ہے اور اسباب کو سلسلے اسباب کو جنبش دے دیتا ہے بارہ یہ ایک اور بات تھی تو وہ فرماتے ہیں کہ جس طرح سے مکر بحر سے بنی آدم جیسا آپ کی تحفظ کے لیے بنی آدم کے فرشتے ہیں وہ نوشتن اعمال ایشان اور ان کے اعمال آپ کا لکھنے میں فرشتے ہیں یہ بھی اللہ کے رب کے مخلوقات میں ہیں وہ امداد و انت اسماء اللہ و عظیمت خوانان در ارتباط دار کچھ ایسے فرشتے ہیں کہ آپ ذکر کرتے ہیں وہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں اور آپ کے ذکر اور اذکار کے کیفیات کو لے جاتے ہیں مطلب بہت ایک دنیا ہے فرشتوں کے تو فرشتہ در عبادت مستغرک پھر ایسے بھی فرشتے ہیں رب کے مخلوق ہیں پیداش کردہ ہے رب نے بنایا کہ وہ مستغرق ہے وہ خدمت ایشان یاد کردہ خداون خداس وہ کسی ڈیوٹی میں نہیں ہوتے ہیں. ان کی صرف ڈیوٹی یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں تو کوئی رکو میں یاد کر رہا ہوتا ہے تو کوئی قیام میں یاد کر رہا ہوتا ہے تو کوئی بیٹھنے میں کر رہا ہے تو, کوئی سجدے میں کر رہا ہے. تو وہ سجدے میں کر رہا ہے تو وہ سارا اس کا سجدے میں ہی ہے اور سارا رکو میں وہ رکو ہی, ہی اس کے ڈیوٹی ہے جب. یہ جو ہمارا نماز ہے یہ ان نماز کے تمام عبادتوں کو جو فرشتے الگ, الگ الگ کرتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہمارے نماز میں کہ رکو بھی ہے ہم رکو میں بھی اس کو یاد کرتے ہیں سجدے میں بھی یاد کرتے ہیں قیام میں بھی یاد کرتے ہیں وہ کرتے ہیں صحیح تو وہ بھی فرشتے ہیں جو آپ کے اسکار کو لے جاتے ہیں اور وہ خود اللہ کو یاد کرتے ہیں وہ درینہ کثرت و مرتبہ آن ممکن نہیں اور وہ فرشتے جو اللہ کو ذکر کرتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ کے حمد کرتے ہیں وہ اتنا ہے کہ احاطہ آن ممکن نہیں کہ ان کا احاطہ کرنا ممکن نہیں ہے چنانچہ در حدیث شریف واقع شدہ جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ در آسمان ہا جائی یک بالش نیز مگر کہ در آن فرشتہ مشغول بعبادت استادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمانوں میں ایک بالس جگہ خالی نہیں ہے ذرا سن آسمانوں میں کہ ان کے کتنے اوسط ہے یہ جو ایک, ایک ستارے سے دوسرے ستارے تک جو ہے ذرا سائنس پڑھے کہ اس کا خربوں اربوں لوریس سال کا فاصلہ ہے تو آسمانوں کو دیکھیں ان کو دیکھے رسول اللہ وسلم فرماتے ہیں کہ آسمانوں کے اندر ایک بالس جگہ خالی نہیں ہے جہاں پہ کوئی فرشتہ اللہ کے ذکر اور عبادت میں مصروف نہیں ہے وہ جگہ خالی ہو مگر آپ کے فرشتہ مشغول پہ عبادت استادہ یا وہ کھڑا ہے یا در رکو یا در سجود یہ تو یہ فرشتے ہو گئے یا در رکو میں ہے اور یا سجود میں ہے سگن ملائک مقربین اور پھر تیسری قسم کے وہ فرشتے ہیں کہ جو مقربین میں سے ہے کہ امور ازان در عالم تدبیر ایشان و توسط ایشان صورت میں گردت وہ پھر مقربین فرشتے ہیں کہ بڑے بڑے کام ان سے ہوتے ہیں جیسے وہی کا نازل کرنا اور ان کو لانا یہ پھر معظم اور مکرم اور بڑے درجوں والوں کے کام ہیں فرشتوں کا جو مغربین ان کو کہتے ہیں بڑے بڑے کام ان کے وہی وہ شریعت اور شریعت کے مسائل وہ رزق و دولت جیسے اصال رزق پہنچانا ان کے وہ امداد و نصرت وہ برہم زدہ دولت ہا ملک ہا پھر ایسے فرشتے کے ملکوں کے تصرفات میں ملکوں کے کاموں کا جو اللہ ان کی ڈیوٹیاں لگاتے ہیں اللہ کے مرضی کی مرضی کے مطابق اور ارشاد کے مطابق وہ کام سر انجام دیتے وہ قبض اروا بنی آدم پھر ایسے فرشتہ کہ جو کو واپس لے جاتا ہے یہ بھی ایک لمبا سفر ہے بہت ہر لمحا, ہر لمحہ میں کتنے کی وہ روح آتی ہے اور جاتی ہے یہ پھر الگ فرشتوں کا سلسلہ وہ ایک اربار پھر چار اس میں سے خاص ہے یعنی جبرائیل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام و علیہ السلام و عزرائیل علیہ السلام و جنود و عوان عشان در حمین قسم داخلا در حال فرشتہا مطلقا و بیان کسرت عشان حق تعالیٰ فرمودہ و ما یعلم جنود ربک اللہ ہو اس میں ہم قرآن نے کہا کہ تم اپنے اللہ کے لشکر کو لشکروں کو کوئی نہیں جانتا بغیر اللہ تعالیٰ کی تو یہ رب کی تیت ہے خدا خداوندی کے تمام تقریباً ان کو احاطہ کرتے ہیں جو کہ ہم کے بعد آیا تھا رب صحیح بس نیز عالم ہے اس کا ہم کیا کہے عالم تو پوت ہے اللہ تعالیٰ وہ مثل مکان اب جہاں وہ مکان ہے کوئی جگہ ہے وہ بھی اللہ کا عالم ہے صحیح وہ زمان کی رات ہے گزشتہ رات تھی کروڑوں سال پہلی راتے تھے اس زمان کا مالک رب بھی وہ ہے کہ اس نے زمانہ بنایا ہے وقت بنایا ہے یہ بھی ایک عالم ہے وَقَمْ کم و کیفیت پھر اس کی کیفیت اور وضع نسبت جہت جیسا یہ مشرق ہے یہ مغرب ہے جہت دینا یہ بھی اس کے رب کے اس کے تحت ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں رب تو اس کے مطلب یہ کہ جب ہم اس کو کرتے ہیں تو یہ سارے چیزوں کی مانویت اس میں موجود ہے کہ ہم اس کو مانتے ہیں اور اس کا اقرار کرتے ہیں اور اس سے ہمارا تعلق ہے صحیح ہے زمان, زمان کم و جیسے کم زیادہ وہ کیفیت وہ وضع و نسبت وہ جہت وہ استفاع ان عوالم در قطب مفصل حکمت حکمت اگر ہم اس کے تفصیل چاہتے ہیں تو کتابوں کو دیکھیں اس کو دیکھیں تاریخوں کو دیکھیں تو ہر جگہ آپ کو ان رب کے ان جگہ مخلوقات کا آپ کو اندازے ہوتا جائے گا جو کہ آپ ذہنی انسانی اس کو احاطہ نہیں کر سکتا ہے